फातिमा के लाडले का आखिरी दीदार है, फातिमा के लाडले का आखिरी दीदार है। हश्र का हंगामा बरपा है, मियाने अहले बैत और बीबियां हैरत इस्तिजाब का मुजस्समा बनकर खड़ी हैं। सैयदा ज़ैनब को कहते हैं मेरी बहन रोना नहीं, सीना नहीं पीटना, बाल नहीं नोचना, और देखो जब वापस मदीने जाना तो मेरे नाना को मेरा सलाम कह, नाना को मेरा सलाम कहना और नाना को बताना, नाना जिस हुसैन से आपने उम्मीदें बांधी थी हुसैन ने आपकी उम्मीदों को पूरा किया। वसीयतें की, इमाम ज़ैनुल आबिदीन को सीने लगाया, उलूम व मारिफ के जो खजाने थे सीने से सीने में उंडेले, अपना जानशीन किया, कुछ वसीयतें फरमाई और उसके बाद अपनी सवारी पे बैठकर जब इमाम मैदान की तरफ जाने लगे तो अल्लाह अकबर, ऐसा लगता है कि फरिश्तों की चीखें निकल गई होगी। करबला का मैदान अब आखिरी शहादत को अपने सीने में समोने के लिए तैयार है। रूहों का इज्तिमा है, जन्नत छोड़कर बुजुर्गों की रूहें मैदान करबला में आई है। गोया कि जन्नत को आज रूहों ने सूना कर दिया है। ऐलान होता है, ओ बहिश्त की हूरों जल्दी से अपनी जुल्फों को मैदान करबला में बिछा दो ताकि सैयदा का लाल ज़मीन पर आए तो उसे तकलीफ ना हो। बाबा फरीद मिल्लत वद्दीन सैयदना बाबा फरीद गंजे शकर फरमाते हैं कि जब 10वीं मुहर्रम की शब थी तो किसी खातून ने ख्वाब देखा कि एक पर्दा नशीन ज़मीन से पत्थर उठाती है, कंकर उठाती है, अपनी गोद में रखती है, कंकर उठाती है, अपनी गोद में रखती है। पूछा बीबी आप कौन है, कंकर चुन के गोद में क्यों रखती है? फरमाया मैं फातिमा बिनते मोहम्मद हूँ और ये करबला की ज़मीन है। सुबह जब करबला में जंग होगी मेरा लाल ज़ख्मी होकर यहीं पे गिरेगा तो मैं पहले से कंकर हटा रही हूँ ताकि मेरे बच्चे को, मेरे लाल को ये कंकर चुभ न जाए। हाय हाय, बहिश्त में ऐलान हो रहा है, ए हुराने बहिश्त पानी ठंडे ठंडे मटके लेकर के खड़ी हो जाओ, मुश्क बार जुल्फों को जो है वो खोल दो। अल्लाह अकबर, जन्नत आरास्ता कर दी जाए, फरिश्ते मौजूद है। सैयदुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने रोजे से निकलकर मक्तले हुसैन में तशरीफ लाए हैं कि मैं अपने हुसैन का इम्तिहान देख सकूं। जिसको कंधों पे बिठा के बड़ा किया, जिसको जुल्फे पकड़ा कर बड़ा किया, जिसको जबान की घुट्टी दी, जिसको लुआब चटा कर बड़ा किया, जिसकी तरबियत की, अब मेरा वो हुसैन कैसे इम्तिहान देता है। मैदान करबला में हुसैनी मेला लगा हुआ है। सैयदा फातिमा इम्तिहान अपने शहजादे का देखने के लिए आई है। मौला अली है, हैदर कर्रार, जाफर तैयार, गोया के करबला में हुसैनी मेला लगा हुआ है। ऐसे में अल्लाह अकबर, सैयदा का लाल पूरी सज धज कर आबो ताब के साथ मैदान करबल में आता है और मेरे इमाम ने जुल्फ़िकार हैदरी को जब करबला की उस मैदान के अंदर लहराया तो जालिमों ने देखा, देखने के बाद पीछे को हटने लगे। मेरे इमाम ने एक खुतबा दिया और खुतबा देने के बाद मेरे इमाम ने उनको फिर कहा मुझे पहचानो, मेरे नसब को पहचानो। देखो यजीद फासिक व फाजिर है, यानी कि आपने सारी चीजें खोल करके रख दी मगर वो जालिम न माने। बिल आखिर इमाम आली मकाम ने तलवारें चलाना शुरू की। हजारों के लश्कर से निढाल इमाम जो सुबह से लेकर दोपहर तक लाशें उठाते रहे, लाशें उठाते रहे। मेरे भाई, जिस्म के जख्मों की हैसियत क्या होती है? मेरे इमाम ने तो दिल पर अल्लाह अकबर हजारों जख्म बर्दाश्त किए, बेटों का, भतीजों का, भाइयों का, और अब खुद की बारी है। इमाम लड़ते हैं, कुश्तों के पुश्ते लगाते हैं, अल्लाह अकबर, पुश्तों के कुश्ते लगाते हैं और उसके बाद फिर क्या होता है? अल्लाह अकबर, मेरे प्यासे इमाम को चारों तरफ से घेर लिया जाता है। अल्लाह अकबर, सैयदा का लाल उन बदलियों के घेराव में आ गया और जैसे ही घेराव में आए अल्लाह अल्लाह चलते हैं।
تیر اتنے جسم میں لگے کہ اس کو گنا نہیں جا سکتا تھا۔ ایک ظالم جس کا نام سنان ابن انس تھا، اس ظالم نے ایک نیزے کا وار پیشانی پر کیا۔ وہ پیشانی جس کو رسول اللہ چوما کرتے تھے، اس پیشانی پر نیزہ لگا۔ میرے امام نے نیزے کو کھینچ کر کے پھینکا، لیکن خون کی ایسی پھوار نکلی، اللہ اکبر، امام پر گشی آ گئی، اور گشی آنے کے بعد امام اپنی سواری سے اللہ اکبر نیچے کی طرف آئے۔ جیسے ہی میرے امام اپنی سواری سے نیچے کی طرف آئے، اللہ اللہ، سیدہ کا لال زمین پر آیا، اللہ اللہ، سیدہ کا لال زمین پر آیا۔ فرشتوں کی چیخیں نکل گئی ہوگی، قیامت صغریٰ کا ماحول تھا، عرش دہل گیا ہوگا، کعبے کی دیواریں دہل گئی ہوگی، اور امام نے اپنے آپ کو سجدے میں رکھا، اس لیے کہ نماز کا وقت ہو رہا تھا۔ امام نے اللہ اکبر جلدی سے نماز کی طرف اپنے آپ کو مائل کیا، اور جیسے ہی گردن کو، پیشانی کو آپ نے زمین کی طرف مائل کیا، یعنی سجدے کی حالت میں کیا، عین سجدے کی حالت میں شمر نے انتظار کیے بغیر میرے امام پر حملہ کیا، اور حملہ کرنے کے بعد امام کی گردن کو حالت سجدہ میں تن سے جدا کر دیا گیا۔ شہادت اللہ اکبر بن سنور کر لال جوڑا پہنے ہوئے جو ابھی تیار کھڑی تھی، دوڑی، گھونگھٹ اٹھایا اور امام علی مقام سے جا کر کے اللہ اکبر مل گئی۔ اس طرح امام علی مقام اللہ جدی والی سلام نے جام شہادت نوش فرمایا۔ جب میرے امام نے سر کو سجدے میں رکھا، آنکھ میں آنسو تھے اور عرض کر رہے تھے، مولا کیا اب بھی تم مجھ سے راضی ہے؟ میرے مولا اب تو مجھ سے راضی ہے۔ ندا آئی، یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی۔ حسین ہم تو تجھ سے راضی ہیں، اب تو بتا کیا تو ہم سے راضی ہے؟ خدا بندے سے خود پوچھے، بتا تیری رضا کیا ہے؟ امام نے جام شہادت جیسے ہی نوش کیا، اللہ اکبر، انا للہ و انا الیہ راجعون، سیرت مصطفیٰ کا باب شہادت امام حسین پر مکمل ہو گیا۔ امام نے جام شہادت جیسے ہی نوش کیا، علامہ جلال الدین سیوطی خاتم الحفاظ لکھتے ہیں، ادھر آپ کا شہادت کا جام نوش کرنا تھا، اللہ اکبر، ادھر آسمان پر سورج چھپ گیا۔ اللہ اکبر، ظالم سنگ دلوں کا حال یہ تھا، اللہ اکبر، امام پاک کے جسم سے انہوں نے انگوٹھی لے لی، تلوار لے لی، کپڑے تک نکال لیے، اور اس کے بعد اللہ اکبر امر سعد ظالم نے کہا، کون ہے جو حسین کے اس وجود پر گھوڑے دوڑائے؟ اللہ اکبر، بی بی زینب پاک نے جیسے ہی دیکھا، شہربانو پاک نے دیکھا امام شہید ہو گئے، چیخیں نکلنے لگی، اللہ اکبر، بیویاں بیوہ ہو گئی، سالار قافلہ بے سہارا چھوڑ کر عالم بالا کی طرف روانہ ہو گیا۔ سید سجاد بستر پر بیمار بستر پر پڑے ہیں، ایسے عالم کے اندر اللہ اکبر ناپاک آواز گونجتی ہے، کون ہے جو حسین کے لاشے کو کچل دے؟ 10 گھوڑ سوار نکلے اور میرے امام کے جسم سے لباس کو اتار کر کے 10 گھوڑوں نے ایک ساتھ 10 گھوڑ سوار ناز کو کچلنا شروع کیا۔ اللہ اکبر، اندازہ فرمائیں ابھی یہ سب کچھ ہو رہا تھا، ایسے میں ظالم خیموں کی طرف بڑھے۔ علامہ سید نعیم الدین نے لکھا، استاد زمن مولانا حسن نے لکھا، قائد اہل سنت علامہ ارشد القادری نے لکھا، اور بھی مورخوں نے لکھا، جب وہ خیمے کی طرف بڑھے، اللہ اکبر، خیمے لوٹ لیے، حتیٰ کہ بیویوں کے زیور بھی لوٹ لیے۔ سیدہ زینب پاک نے فرمایا، خبردار، ناپاکو ہمیں ہاتھ نہ لگانا، ہم زیور خود اتار کر دیتے ہیں۔ اللہ اکبر، بیویوں نے زیور اتار کر کے دے دیے۔ جن کے گھر میں اجازت کے بغیر جبریل نہ آتے تھے، ان کی چادریں تک چھین لی گئی، اللہ اکبر، خیمے تک جلا دیے گئے، ننھے معصوم کا جھولا تک چھین لیا گیا۔ سیدہ زینب پاک فرماتی ہیں، میرا زین العابدین، میرا علی ابن حسین
چمڑے کے بستر پہ تھا، وہ بستر تک نیچے سے کھینچ کر کے لے کر کے گئے۔ جب خیمے جل رہے تھے، حمید بن مسلم کہتا ہے خیمے جل رہے تھے، بیویاں سب باہر آ گئی، چادریں چھینی گئی ہے، زیورات چھین لیے گئے۔ سیدہ سکینہ کے متعلق لکھا گیا کہ ننھی سی 7 سال کی بچی کے چہرے پہ تماچے مارے گئے، فرمایا میں حسین کی یتیم ہوں، تو سیدہ کے چہرے پہ تماچے مارے گئے، کان کی بالیاں کوئی اور نہ اتار لے، ایسے کھینچی کہ کان کٹ گئے۔ اللہ اکبر۔